بلند ہے ذات خدا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، دنیا میں ایک رام کے قابل ہے جتنا کہنے جمال بھائی، میں جانتا تھا کہ یہ آپ کو ضرور نوازیں گے، ماشاءاللہ کیا کہنے، بہت شکریہ، پڑھے بھائی جھوم کے پڑھے، واہ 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 کیا کہنے، زندہ باد بڑے بھائی، زندہ باد صاحب نبی اپنی دعاؤں سے نوازا، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، مجمع سے بھی تھوڑا آمد و رفت بڑھ جائے گا تو اور مزہ آ جائے گا، ایک مرتبہ پورا مجمع مچل کے بول دو سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت شکریہ، نبی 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 سبحان اللہ، نبی نبی بول، بہت کو بھائی کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت بڑھیا ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ، بہت کو پڑھتے جائیں بھائی کیا کہنے، نبی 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 بول، نبی نبی بول، چار مصرے اور پیش کرتا ہوں انہیں محبتوں کے ساتھ، بطور خاص ملاحظہ کرے ارشاد بھائی ارشاد، کہ بخشش کی راہ مومنوں آسان بنا لو، بخشش کی راہ مومنوں آسان بنا لو، اپنے لیے نجات کا سامان بنا لو، بخشش کی راہ مومنوں آسان بنا لو، اپنے لیے نجات کا سامان بنا لو، قرآن بنا لو، کیا کہنے بھائی کیا کہنے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوب بہت خوب، کیا کہنے، سبحان اللہ، کی راہ مومنوں آسان بنا لو، اپنے لیے نجات کا سامان بنا لو، بہت شکریہ بھائی، نوازی صاحب سے چاہوں گا بطور خاص ملاحظہ کریں، پڑھے بھائی کیا کہنے، کہ پیغام حق دیا ہے جو خیر الانام نے، پیغام حق دیا ہے جو خیر الانام، خیر الانام نے، پیغام حق دیا ہے جو خیر الانام نے، خیر الانام نے پیغام حق دیا
پھیلا دیا جہاں میں صحابہ کرام نے بہت خوب کرام نے صحابہ کرام نے اور ایک شعر پیش کرتا ہوں منظر بھائی جی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ذہن میں رکھیں اور جی پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں مجمع سے پوری آواز آنی چاہیے ایک مرتبہ پورا مجمع مچل کے بول دے سبحان اللہ بہت شکریہ منظر بھائی کیا کہنے ماشاءاللہ ماشاءاللہ پڑھتے جائیں بھائی کیا کہنے بہت اچھا پڑھ رہے ہیں مجاہد الاسلام بہت شکریہ کہ چند ابو بکر گھر گئے ایک حمد بارک تعالیٰ کے کچھ چند شعر بالکل بالکل پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں ایک مرتبہ پورا مجمع مچل کے بول دو سبحان اللہ سبحان اللہ بہت شکریہ وہ رب العالمین ہے تو صفات ہے وہ بھوک پیاس کے بھی جمیلوں سے پاک ہے قل هو الله سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب سند ہے قرآن سند اور کلام ہے بھائی بہت خوب بہت پیارا کلام ہے بھائی جی بہت شکریہ جب ظلم حد سے بڑھ گیا سال Yeah.
پسند دیا. آخری بند پیش کرتا ہوں انہیں محبتوں کے ساتھ بطور خاص. ہاں کیا کہنے سنیے گا مندر بھائی اس بند پر توجہ کا تعلیم جی نوازی صاحب کے بڑے ایک مرتبہ پورا مجمع مچل کے بول دے سبحان اللہ سبحان اللہ بول لو بھائی سبحان اللہ بہت شکریہ. کیا ہے یہ قرآن سنت قل ہو اللہ احد ہے یہ قرآن سنت کہ دو دریا کو صلیب سے اس نے ملا دیا اور بندروں کو قوت گویا سبحان اللہ بہت خوب بہت شکریہ. دو دریا کو صلیب سے اس نے ملا دیا اور کنکروں کو قوت گویائی کی عطا عیسیٰ کو آسمان پہ زندہ اٹھا لیا زمزم کا اس کے حکم سے چشمہ ابل پڑا زمزم کا بہت زمزم کا اس کے حکم سے چشمہ ابل پڑا اس نے بچا یا آگ سے حضرت خلیل کو اس نے بچایا اس نے بچایا آگ سے حضرت بس گئے چلیے.